أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، الرسول النبي الأمي الهاشمي، سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صلوات برادران عزیز، گزشتہ شب کی گفتگو میں میں نے یہ عرض کیا تھا کہ توحید شناسی کی بحث میں جان سخن ان وسائل کی شناخت کا مسئلہ ہے کہ جو وسائل پروردگار عالم کی معرفت اور اس کی اطاعت کا سلیقہ سکھا سکیں. ذات باری تعالی کی شناخت اور کامل معرفت ہم جیسے انسانوں کو حاصل ہو جائے یہ ناممکن ہے، ممکن ہی نہیں. البتہ جب میں عرض کر رہا ہوں کہ ممکن ہی نہیں ہے، تو اس سے پہلے جو فقرہ میں نے گزارش کیا ہے وہ یہ ہے کہ کامل معرفت، یعنی یہ شبہ ذہن میں پیدا نہ ہو کہ کسی بھی درجے میں معرفت ممکن نہیں ہے، کامل معرفت ممکن نہیں ہے. اور اس کی وجہیں بے شمار ہیں، البتہ سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم ایک زمانی مخلوق ہیں، ہم مکانی مخلوق ہیں، ہماری زندگی زمان و مکان کے دائرے میں محدود اور منحصر ہے. اور ذات باری تعالی زمان نہیں، خالق زمان ہے. وہ زمان و زمانیات سے، مکان و مکانیات سے، جسم و جسمانیات سے، مادہ و مادیات سے، طبیعت و طبیعیات سے منزہ اور مبرہ ہے. اس اعتبار سے ہم اس کی معرفت حاصل نہیں کر سکتے، لیکن معرفت حاصل کرنے کا حکم بھی دیا گیا ہے کہ جتنی حاصل کر سکتے ہیں اتنی ضرور حاصل کرنا چاہیے. اور صرف معرفت ہی کے باب میں نہیں ہے، یہ مسئلہ اطاعت کے باب میں بھی ہے. ہم اس کی کامل اطاعت نہیں کر سکتے، البتہ ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ جتنی اطاعت کر سکتے ہیں اتنی ضرور کرنی چاہیے. حقیقت یہ ہے کہ نہ معرفت پروردگار کی مکمل ہمیں حاصل ہو سکتی ہے اور نہ ہم اس کی اطاعت کا پورا پورا حق ادا کر سکتے ہیں. اور اگر اب ارباب ایمان کی طبیعتوں پر گرا نہ ہو تو میں اپنی ادبی تعبیر میں یہ بات عرض کرتا ہوں کہ عزیزو، قرآن مجید کی بعض آیتوں کی روشنی ہی میں
میں تو یہ سمجھا ہوں کہ ہمیں براہ راست پروردگار کی بندگی کے لیے مامور نہیں کیا گیا ہے، اس لیے یہاں بھی قرآن مجید کا سہارا لے کر کہہ رہا ہوں، وہ ہستیاں کچھ اور ہیں جو اس کی اطاعت کرتی ہیں، ہماری عبادت یہ ہے کہ ہم ان ہستیوں کی اطاعت کرتے رہیں۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد، عزیزان محترم، وجدانی طور پر یہ مسائل ارباب ایمان کے سامنے منکشف ہیں، لیکن نہ ایمان کی دولت عام ہے نہ وجدان کی صفت ارزاں۔ اس لیے جی چاہتا ہے کہ بطور مقدمہ آج پھر بعض ایسی باتیں گزارش کر دوں کہ وہ اصل مباحث کو سمجھنے میں مدد دے سکیں۔ یہ یاد رہے کہ اگرچہ آیے مبارکہ ولایت ارباب ولایت کو تقریباً حرز جان ہے، نوک زبان ہے، بلکہ ممکن ہے کہ عربی نہ جاننے کی بنا پر کسی کو زبانی یاد نہ ہو، مگر اس کے نگین قلب پر کندہ ضرور ہے۔ ممکن نہیں ہے کہ کوئی صاحب ایمان ایسا ہو جس کے نگین قلب پر یہ نقش کندہ نہ ہو، انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون۔ اب اگرچہ بارہا یہ سنی ہے آیت آپ نے، اس پر بیانات بھی سنے ہیں، لیکن جیسا کہ کل میں نے گزارش کیا کہ عموماً یہ ہوا کہ جیسے ہی آیہ ولایت کی تلاوت ہوتی ہے تمام بحث ولایت امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام پر۔ مرکوز ہو جاتی ہے، اور اس کی وجہ ہے، میں نے وہ بھی عرض کر دیا تھا کہ جس چیز کا انکار کیا جاتا ہے پھر اسی کے اثبات میں تاکید و اصرار سے کام لینا پڑتا ہے۔ یہ حکم شرعی بھی ہے، حکم شرعی یہ ہے۔ ایک فقہی مسئلہ سن لیں آپ مجھ سے، فقہی مسئلہ یہ ہے کہ فرض کیجئے کوئی ایسی جابر و ظالم حکومت پیدا ہو جائے یا کچھ ایسا ماحول بن جائے کہیں بھی کسی بھی زمانے میں کہ کسی ثابت مستحب کو ممنوع قرار دیا جائے، وہ فعل فی الاصل شریعت میں مستحب ہو لیکن حکم خدا اور حکم رسول و عمل رسول سے ثابت ہو کہ یہ مستحب ہے۔ مستحب کے معنی ہے کہ پروردگار کا پسندیدہ عمل ہے، مستحب کے معنی ہے کہ نبی کا پسندیدہ عمل ہے، مستحب کے معنی ہے، مستحب کا کلمہ حب سے نکلا ہے، مستحب جو ہے یہ باب استفعال میں جائیے، اس کا روٹ ورڈ، اس کا مادہ حب ہے، ہے بے بے، جس سے لفظ محبت ہے وہیں سے باب استفعال میں جا کر مستحب لفظ نکلا۔ اچھا، اصل کلمہ، اصل فعل مستحب ہے، لیکن اگر منع کر دیا جائے، پابندی عائد کی جائے کہ ہم یہ کام نہیں کرنے دیں گے، تو پھر وہ عمل برپا کرنا بنیت مستحب ہی عمل کیا جائے گا، لیکن اس کا قائم کرنا واجب ہو جائے گا۔ کیوں واجب ہو جائے گا؟ اس لیے کہ خدا کا پسندیدہ عمل تم کیسے روک سکتے ہو،
اور اگر خدا کا کوئی پسندیدہ عمل روک دیا جائے تو ہمارے ہونے کا فائدہ کیا ہے؟ ہماری زندگی کا مصرف کیا ہے؟ ہماری زندگی کا مصرف کیا ہے؟ تو یہ ذہن عالی میں رہے کہ کبھی کبھی کچھ باتیں اگرچہ مستحب ہوتی ہیں لیکن ان پر تاکید و اصرار بڑھ جاتا ہے. کیوں بڑھ جاتا ہے؟ کس حد تک عمل انجام دیا جائے گا؟ بنیت استحباب. مگر اس کا انجام دینا اس وقت واجب ہوگا تاکہ حکم الہی پامال نہ ہو. اور جب ایک مستحب کے بارے میں یہ تاکید ہے فی الاصل ایک مسئلہ مستحب ہے مگر تاکید ہے کہ اگر اسے منع کیا جائے تو ضرور انجام دیا جائے. اور ہماری تو تاریخ گواہ ہے کہ ہم نے قربانیاں دے کر یہ سیرت قائم کی ہے, یہ سنت قائم کی ہے. زیارت سید الشہداء علیہ السلام فی الاصل مستحب ہے, زیارت فی الاصل مستحب ہے, مگر جب جابر حکومتوں نے منع کیا تو بڑے سے بڑا ٹیکس دے کر بھی زیارت کے لیے کارواں گیا. یہاں تک ہوا کہ اعضاء و جوارح قطع کر دیے جائیں گے, داہنا ہاتھ بایاں پاؤں قطع کر دیا جائے گا, گھر سے دو جائیں گے ایک قتل کر دیا جائے گا, ایک کو زیارت کی اجازت دی جائے گی. یہ سب کچھ ہوا مگر زیارت نہیں رکی جبکہ زیارت ہے مستحب. ایک مستحب کو باقی رکھنے کے لیے کتنی قربانیاں دی. اور اس کی دوسری مثال ہے عزاداری. سال گزشتہ میں گزارش کر چکا ہوں, کسی کو غلط فہمی, گزشتہ سے پیوستہ سال میں آیا تھا اور میں نے یہی گزارش کی تھی, اور بعد میں مجھ تک ایک پیغام پہنچایا گیا. اور وہ پیغام یہ تھا کہ آپ اہل غلو معلوم ہوتے ہیں. مجھ سے کہا گیا کہ آپ اہل غلو معلوم ہوتے ہیں. میں نے گزارش کی تھی کہ فی الاصل عزاداری مستحب ہے مگر بہت سے واجبات پر افضلیت رکھتی ہے. دیکھیے شرعی اور فقہی ذمہ داری سے ایک جملہ کہہ رہا ہوں, کنفیوز نہ ہو جائیے گا. افضلیت رکھنا اور ہے اور مجزی ہو جانا دوسری بات ہے. مجزی ہو جانے کے معنی یہ ہے کہ ایک عمل انجام دے دینے کے بعد دوسرے عمل کے انجام دینے کی ضرورت باقی نہ رہ جائے, ایسا نہیں کہہ رہا ہوں. مجزی نہیں کہہ رہا ہوں. یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے مجلس اعضاء کے لیے فرش بچھا دیا تو اب نماز کے لیے کافی ہے, یہ نہیں کہہ رہا ہوں. یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے ایک دن اگر روز عاشورہ امام کے غم میں فاقہ کیا تو پورے ماہ مبارک رمضان کے لیے مجزی ہے, یہ نہیں کہہ رہا ہوں. یہ نہیں کہہ رہا ہوں. رمضان کے روزے ساقط نہیں ہو جائیں گے, پانچ وقت کی نماز ساقط نہیں ہو جائے گی. امام کی راہ میں نظر پیش کرنے سے زکات اور خمس کے واجبات ساقط نہیں ہو جائیں گے, ساقط نہیں ہو جائے گا. نماز واجب ہے اور واجب رہے گی, روزہ واجب ہے اور واجب رہے گا, حج واجب ہے اور واجب رہے گا, لیکن یہ مستحب ہونے کے باوجود ممکن ہے کہ اسے حقیر سمجھ کر واجبات انجام دیے جائیں تو کچھ بھی قبول نہ ہو, اور ممکن ہے کہ اسے بھی پوری عقیدت سے انجام دیا جائے اور اسے بھی انجام دیا جائے تو اس کے صدقے میں وہ بھی قبول ہو جائے. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. صلوات پڑھ دیں. واضح ہے.
अब देखिए बाज बातें मैं दोहराना नहीं चाहता हूं, लेकिन मजबूरन गुजारिश करनी पड़ती है। अब जब पैगाम पहुंचा और यहां नहीं, बाज जिम्मेदार हजरात ने मुझे तेहरान में और कुम में हौज़े इल्मिया में पकड़कर ये पैगाम पहुंचाया और खतूत मेरे पते पे दिल्ली पहुंचे कि आप अहले गुलू में से मालूम होते हैं। इसलिए मैं ये वजाहत कर रहा हूं, इस वक्त जहन में ये बात आ गई कि गुजारिश कर दूं। फिल असल ये तफसील गुजारिश कर चुका हूं, आपके जहनों में होनी चाहिए कि फिल असल मुस्तहब है, लेकिन ये मुस्तहब बहुत से वाजिबात की हिफाजत का सबब बन जाता है। यूं भी मुस्तहब और वाजिब का एक खास ताल्लुक यही है कि मुस्तहब आमाल वाजिबात के नकायस को दूर करते हैं। इस जुमले को समझें। नमाज मगरिब 3 रकात है, वाजिब है, और उसके बाद 4 रकात नाफिले मगरिब है, और बहुत ताकीद है इस नाफिला की, तर्क नहीं करना चाहिए। मेरी दुआ है परवरदिगार सबको तौफीक दे कि वो नाफिले मगरिब भी तर्क ना करें। नमाज मगरिब और ईशा के दरमियान 2 रकात नमाज और मुस्तहब करार दी गई है। नबी करीम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि 2 रकात नमाज है, जिसे नमाज गुफैला कहते हैं। फरमाया है बाज रिवायतों में ये मजमून है कि नमाज इतनी मुअस्सर है कि इंसान जो हाजत लेकर ये नमाज पढ़ेगा, मुसल्ले से उठने से पहले उसकी हाजत पूरी हो जाएगी। मैंने ये रिवायत एक साहब के सामने बयान कर दी तो उसके बाद उन्होंने मुझसे कहा कि जब से आपने नमाज गुफैला की फजीलत बयान की है, नमाज मगरिब छूट जाए तो छूट जाए, मगर नमाज गुफैला नहीं छूटती। समझ में आई बात? तो बहरहाल अपनी अपनी समझ है, मगर मैं गुजारिश कर रहा हूं कि ये 4 रकात नाफिला नमाज और वो 2 रकात नमाज गुफैला, ये 6 रकात नमाज या वही 4 रकात नमाज, इसका ताल्लुक नमाज वाजिब से क्या है? मासूम ने कहा कि तुम खताकार हो, इंसान हो, गैर मासूम हो, तुम्हारे वाजिबात की अदायगी में भी नकायस रह जाते हैं। फर्ज कीजिए जिस वक्त हमने नियत की तो पूरी तवज्जो थी, पूरा कंसंट्रेशन था, दिल भी खुदा की तरफ रुजू था, जहन भी था, जमीर जिस्म जाहिरी बातिनी तमाम हैसियत से मेरा वजूद एक नुक्ते पर मुर्तकिज हो गया था, और उसके बाद मैंने कहा अल्लाहु अकबर, उसके बाद अल्हम्द का सूरा शुरू किया और जहन में कुछ ख्यालात और आने लगे तो एक जरा सी गफलत तारी हो गई। ये इंसान की मजबूरी है। 3 रकात नमाज तो हो गई, मगर जहां जहां बेतवज्जोही से नमाज हुई बाद में नमाज वाजिब अदा हो गई, मुस्कित तकलीफ है, यानी तकलीफ शरई वाजिब की हैसियत से वो वाजिब अदा हो गया, तकलीफ साकित हो गई, जिम्मेदारी पूरी हो गई। लेकिन उसके बावजूद मासूम ने फरमाया कि वो 4 रकात नमाज इसलिए मुस्तहब करार दी गई है कि जो तुम्हें गफलत में जो जिक्र पढ़ा है, गफलत में जो तिलावत की है, जो सहो या निसियान लाहिक हो गया है, ये 4 रकात नमाज पढ़ोगे या उसके बाद तस्बीह पढ़ोगे, ताकीबात पढ़ोगे, तो वो जो कमी रह गई है तुम्हारी तरफ से, परवरदिगार इसके सदक़े में उसकी तलाफी फरमा देगा, नमाज को कमाल अता फरमा देगा। नमाज को कमाल अता फरमा देगा। तो मालूम हुआ कि मुस्तहब ने वाजिब को सहारा दिया, मुस्तहब ने वाजिब को सहारा दिया। वाजिब भी अदा कीजिए, मुस्तहबात भी अदा कीजिए। और ये याद रखिए, अब कितनी मिसालें दूं, वक्त महदूद होता है, मिसालें देता रहूं तो फिर गुफ्तगू बहुत तवील हो जाएगी, असल मबाहिस रह जाएंगे। तो आप हजरात एक जुमले में सारी बहस को समेट कर महफूज रखें और याद रखें कि तमाम वाजिबात के साथ कुछ मुस्तहबात हैं, नमाज के साथ नाफिला नमाजें,
وضو میں واجب رکن اجزاء کتنے ہیں؟ چار، غسلتین، مسحتین، چہرے کا دھونا، دونوں ہاتھوں کا، کوہنیوں تک دھونا، اور سر کا مسحہ اور پاؤں کا مسحہ، یہ واجب ہے. لیکن وضو کرنے سے پہلے دونوں ہاتھوں کا دھونا، اور اس کے بعد تین مرتبہ کلی کرنا، اور اس کے بعد استنشاق، یہ سب کیا ہے؟ مستحب ہے. ہر واجب کے ساتھ مستحبات ہیں تاکہ واجب کے کمال میں نقص پیدا نہ ہو. جو اصل ذمہ داری ہے وہ پوری ہو جائے. حج میں بہت سے واجبات ہیں، ان کے ساتھ بہت سے مستحبات ہیں، ہے نا؟ اب پوری شریعت کو جمع کر کے عرض کر رہا ہوں، ہر واجب کے ساتھ کچھ مستحبات ہیں، لیکن پوری شریعت کے واجبات ایک طرف، اور اس پوری شریعت پر عمل کرنے کے ساتھ ساتھ ایک مستحب ایسا ہے جو شریعت کے ہر واجب کو مدد دیتا ہے، ہر نقص کو مکمل کرتا ہے، اور وہ مستحب ہے ذکر محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام. اب میرے اس بیان سے کسی زاہد خشک کو بھی کوئی شکایت نہیں ہونی چاہیے. اتنی وضاحت میں نے کر دی ہے کہ ذکر سے واجبات معطل نہیں ہوں گے، ذکر سے واجبات ساقط نہیں ہوں گے، لیکن ذکر سے واجبات قابل قبول ضرور ہو جائیں گے، قابل قبول ضرور ہو جائیں گے. اور جب مستحبات پر وقت آ جائے اور ان کی ادائیگی واجب ہو جاتی ہے، تو وہ چیز جو اصول دین میں ہو، وہ چیز جو اصول مذہب میں ہو، اگر اس کا کہیں اشتباہاً بھی انکار کیا جائے. دیکھیے، میں حسن زن پر بنیاد رکھتا ہوں، ہمیشہ سوء زن پر بنیاد نہیں رکھتا. بہت سے حضرات ایسے ہیں جن کے سامنے ولایت کا مسئلہ روشن نہیں ہے. اس لیے روشن نہیں ہے کہ ماشاءاللہ حدیث و تفسیر اور فقہ کی کتابوں میں، تاریخ کی کتابوں میں اتنی جعلی روایتیں ہیں، اتنی وضعی روایتیں ہیں، اتنے مغالطے پیدا کر دیے گئے ہیں کہ انسان مشتبہ ہو جاتا ہے، ایک عام انسان مشتبہ ہو جاتا ہے. اس لیے ان کے اشتباہ کو دور کرنے کے لیے بحث کا سلسلہ جاری رکھنا ضروری ہے. تو یہ جو ایک طریقہ کار ہو گیا ہے کہ ادھر آیۂ ولایت کی تلاوت ہوئی اور ادھر بحث مرتکز ہو جاتی ہے، تمام گفتگو کا کنسنٹریشن جو ہے وہ ایک ہی پوائنٹ پہ ہوتا ہے، اور وہ ہے ولایت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. اس کی ایک معقول اور بنیادی وجہ ہے کہ چونکہ ولایت مولا سمجھ میں نہیں آئی ہے بہت سے حضرات کے، اس لیے یہ گفتگو کی جاتی ہے. لیکن اب ایک گزارش کر رہا ہوں، جن حضرات نے یہ سمجھ لیا ہے کہ وہ ولایت مولا کو سمجھ چکے ہیں، دست ادب جوڑ کے کہتا ہوں کہ ابھی انہوں نے بھی پورا سبق نہیں سمجھا ہے. افراط و تفرید کا شکار ہیں، افراط و تفرید کا شکار ہیں. کسی نے بس زبان سے علی ولی اللہ کہہ دیا اور سمجھ لیا کہ حق معرفت ولایت ادا ہو گیا، اور کسی نے اور بلندی تک رسائی حاصل کی تو اس نے علی کو رب ہی کہہ دیا. غور فرمایا، علی نہ ایسے ولی ہیں جنہیں ہر ولی کے ساتھ شمار کر لیا جائے، اور نہ علی ایسے ولی ہیں کہ اگر انہیں خدا کہہ دیجئے تو وہ خاموش رہ جائیں. علی کا کمال یہ ہے کہ وہ بندہ ہوتے ہوئے حق نما بندہ بن گیا. اس چیز کو کبھی نظر انداز نہ کیجیے گا، بندہ ہو حق تو ایک ہی ہے، پروردگار ایک ہی ہے. اب اس جملے کو
ذرا سا آپ کہہ لیجئے کہ خطیبانہ انداز سے کہہ رہا ہوں یا شاعرانہ انداز سے کہہ رہا ہوں، کیونکہ جب شعرا سامنے ہوتے ہیں تو میری رگ شاعری میں بھی تھوڑی سی حرکت پیدا ہو جاتی ہے. تو میں گزارش کر رہا ہوں کہ پروردگار عالم حق ذات حق سبحانہ و تعالی، ذات حق سبحانہ و تعالی، ابھی میں نے تقریر کے آغاز میں گزارش کی تھی کہ جسم و جسمانیات سے منزہ ہے، زمان و زمانیات سے بلندتر ہے، مکان و مکانیات سے بلندتر ہے نا، وہ زمان میں سما ہی نہیں سکتا، وہ مکان میں محدود ہو ہی نہیں سکتا، اور ہم کون ہیں کہ ہم مکان کی حدود کو توڑ ہی نہیں سکتے، ہم زمان کے حصار کو توڑ ہی نہیں سکتے. بس یہاں کمال مولائے کائنات یہ ہے کہ وہ زمانی ہوتے ہوئے حصار زمان کو توڑنے کی قوت رکھتے ہیں. وہ مکانی ہوتے ہوئے شرائط مکان کو درہم برہم کرنے کی قدرت رکھتے ہیں، اور اس کی ایک معمولی سی علامت ہے جدار کعبہ کا شق ہو جانا. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. ایک بلند تر صلوات پڑھ دیں. ایک معمولی سی علامت ہے عزیزان گرامی، اب آپ ملتفت رہیں کہ باب ولایت امیر المؤمنین علیہ الصلاۃ والسلام میں بھی کمال ولایت اس وقت تک منکشف نہیں ہوگا جب تک کہ گفتگو ولایت الہیہ سے شروع نہ کی جائے، ممکن ہی نہیں ہے. جب تک ولایت مطلقہ کو سمجھ نہ لیا جائے، جب تک کہ ولایت الہیہ کو سمجھ نہ لیا جائے، اس وقت تک ولایت علویہ کی ہمگیری سمجھ میں نہیں آ سکتی. صرف ولایت کا کلمہ پڑھ لینا کافی نہیں ہے، اس کے حدود ہیں، قیود ہیں، شرائط ہیں، اور پھر اس کے بعد ذمہ داریاں بھی عائد ہوتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ولایت کا کلمہ پڑھ لینے سے ذمہ داریاں ختم ہو جاتی ہوں، ایسا نہیں ہے، ذمہ داریاں بڑھتی ہیں. میں نے اب جوانان عزیز یہ نہ سمجھیں کہ میں موعظہ کر رہا ہوں، میں فضائل کی طرف آپ کے اذہان کو لانا چاہتا ہوں، فضائل کو استدلالی انداز سے پیش کرنا چاہتا ہوں تاکہ ذہن میں جو بات راسخ ہو وہ دوسرے تک منتقل بھی کر سکیں، آپ سمجھا بھی سکیں دوسروں کو کہ حقیقت امر کیا ہے. لیکن ایک بات عرض کروں، یہ مثال بھی پہلے دی ہوگی میں نے، پھر گزارش کر رہا ہوں کہ اگر کوئی شخص گزر رہا ہو راستے سے اور کسی مسجد سے آواز اذان آ جائے اور وہ نہ رکے اور اذان نہ دے، اذان کی تکرار نہ کرے، گزر جائے، تو اسے کوئی مورد الزام نہیں قرار دے گا. احتمال دیا جائے گا کہ یہ شخص کسی مجبوری میں ہوگا، کسی جلدی میں ہوگا، انشاءاللہ نمازی تو ہے مگر اس وقت کوئی مجبوری ہوگی اس لیے نہیں رکا. لیکن کوئی شخص اذان کے وقت مسجد میں داخل ہو، نماز کے لیے کے وقت مسجد میں داخل ہو، اذان دے اور اذان دے کر چلا جائے، اب پورا معاشرہ کہے گا بھائی یہ کیا طریقہ ہے، اذان دی اور نماز نہیں پڑھی آپ نے، یعنی اذان دینے کے بعد ذمہ داری ختم نہیں ہوتی، بڑھ جاتی ہے، ذمہ داری بڑھ جاتی ہے. نعرہ حیدری لگانا مستحب ہے، نعرہ حیدری لگانا سعادت ہے، نعرہ حیدری لگانا عبادت ہے، لیکن نعرہ لگانے کے بعد ذمہ داری گھٹتی نہیں ہے، بڑھ جاتی ہے. بڑھ جائے. اور
اور ذمہ داریوں سے کبھی ہم گھبرانے والے بھی نہیں ہیں. ہمارا معاشرہ ذمہ داریوں سے کبھی نہیں گھبراتا ہے. زیارتوں پہ پابندی ہوئی زیارت کرتے رہے, عزاداریوں پہ پابندی ہوئی عزاداریوں کا سلسلہ جاری ہے اور تا قیام قیامت جاری رہے گا. ولایت کی بحث میں اختلافات پیدا کیے گئے لیکن ولایت کی بحث جاری ہے اور تا قیامت جاری رہے گی. لیکن اب اس تمہید کے بعد مزید جو مقدماتی بحث تھی اب اس کا وقت آج نہیں رہا, پھر گزارش کروں گا. توجہات آپ اگر مرکوز رکھے ہوئے ہیں تو گزارش کروں کہ آیت کے مزاج کو دیکھیں. انما ولیکم اللہ, جو لوگ جہاں بحث ولایت آئی وہاں شرک کا مسئلہ اٹھا دیتے ہیں کہ کسی غیر اللہ کو ولی جاننا شرک ہے, کسی بھی غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے, کسی بھی وسیلے سے ملتمس ہونا متمسک ہونا شرک ہے. اصلاً یہ نظام ولایت کے خلاف بات ہے. یہ شرک کا دعویٰ نظام ولایت الہیہ کے خلاف ہے. کل جو میں نے جس بات پہ سب سے زیادہ اصرار کیا اور تاکید کی وہ یہ کہ ولایت ایک نظام کا نام ہے, صرف ایک مفہوم کا نام نہیں. اور عجیب و غریب ہے یہ نظام. بھئی شرک تو تب ہوگا کہ جب ہم اپنی طرف سے کسی کو ولی بنا لیں. اس بات کو ہمیشہ ذہن میں رکھیں. لیکن ہم تمام دنیا سے قطع تعلق کر کے پوری دنیا سے رشتہ توڑ کر ہم پہنچے بارگاہ الہی میں, توجہ ہے, سب سے رشتہ توڑ لیا اور ہم بارگاہ الہی میں پہنچے. ہم نے کہا پروردگار تو ہی میرا حاکم ہے, تو ہی میرا سرپرست ہے, تیری ہی ہم مدد چاہتے ہیں, بس تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں, اس لیے کہ ہم نے تیرا کلام سنا ہے انما ولیکم اللہ, بس تمہارا بس اور بس صرف تمہارا ولی اللہ ہے. پروردگار کہے گا کہ ورسولہ, یہ لفظ ورسولہ جو ہے یہ ورسولہ کسی مفسر کا قول ہے کیا؟ یہ ورسولہ تحریف ہے کیا نعوذ باللہ قرآن میں؟ یہ ورسولہ کسی ادیب اور شاعر نے اضافہ کیا ہے؟ ہم تو گئے تھے پروردگار کے پاس سب سے رشتہ توڑ کے, اب ہمارا وہاں پر کیا فریضہ ہے؟ جب پروردگار کہے کہ ہاں ورسولہ بھی ہے, اب ہم کہیں ہم تو صرف تجھے مانتے ہیں اور کسی کو نہیں مانتے, تو یہ کمال توحید مومنانہ کمال توحید نہیں ہوگا. ایسی آواز کہیں اور بھی پہلے گونج چکی ہے. پہلے بھی ملکوت اعلیٰ میں یہ آواز گونج چکی ہے. ارے ہم تو صرف تجھے سجدہ کرنا چاہتے ہیں. پروردگار کہتا ہے مجھے سجدہ کرنے کے کوئی معنی نہیں آئے, میں جسے حکم دے دوں اسے سجدہ کرو. اب یہ ذہن عالی میں رہے کہ ہم تو گئے تھے پورے خلوص کے ساتھ, کہاں گئے تھے؟ بارگاہ خداوندی میں سب سے رشتہ ناتا توڑ کے بالکل صفحہ سادہ لے کر گئے تھے, ایک الف کے علاوہ دل پہ کچھ نہیں لکھا ہوا تھا. اور وہاں جو گئے تو صدائی و رسول ہو. اچھا ابھی دل سنبھلا نہیں تھا پورا کہ فوراً آیت اور آگے بڑھ گئی والذین, اور یہاں تو جمع ہے,
والذین ہی آئے, والذین ہے والذی نہیں آئے, والذی آمنا نہیں آئے, والذین آمنو. اسی لیے میں عرض کرتا ہوں کہ اس آیت کو اگر سمجھ لیں تو توحید کا مقام اور ولایت مطلق الہیہ بھی سمجھ میں آ جائے گی, منزلت رسالت و ولایت نبوی بھی سمجھ میں آ جائے گی, اور صرف ولایت علی نہیں بلکہ اس سلسلے کے پورے 12 اماموں کی ولایت سمجھ میں آ جائے گی. صلوات پڑھ محمد و آل محمد. جمع کا صیغہ ہے. اچھا اب آپ حضرات ماشاءاللہ دھیرے دھیرے ترجمے ہی کے سہارے سے ہم آگے بڑھیں تو ایک منزل اور آتی ہے, والذین آمنوا کے بعد. یعنی اب مسئلہ تو صاف ہو گیا نا, ہم تو پورے مجمع کو لے کر اس وقت خدا کے پاس پہنچے تھے, پروردگار سب سے رشتہ توڑ لیا, بس تو ہے, بس تو ہے اور ہم ہیں تیرے بندے. خدا نے کہا کہ نہیں, میں ہی تنہا نہیں ہوں بلکہ ولایت میں میں نے شریک بنایا ہے. لیکن توحید اور شرک میں ایک فرق سمجھیں, اور وہ فرق یہ ہے کہ توحید یہ ہے کہ ہم اپنی طرف سے کسی کو خدا کا شریک نہ بنائیں, اور کمال توحید یہ ہے, پھر جملہ عرض کر رہا ہوں, ابتداء توحید یہ ہے عزیزو, جملہ سنبھال کے رکھنا, ابتداء توحید یہ ہے, توحید کی پہلی سیڑھی اور پہلی منزل یہ ہے کہ ہم اپنی طرف سے کسی کو خدا کا شریک قرار نہ دیں, اور توحید کا کمال یہ ہے کہ خدا اپنی طرف سے جس کو افکار الہی میں شریک بنا لے ہم سب کو قبول کرتے چلے جائیں. شرک نہیں, کمال توحید ہے. توحید یہ ہے کہ ہم اپنی طرف سے کبھی کسی مسئلے میں اس کا شریک قرار نہ دیں, ورنہ کافر ہو جائیں گے, مشرک ہو جائیں گے. اور اس نے اگر اپنے نظام میں کسی کو شریک بنایا ہے تو ہم اس کا انکار نہ کریں ورنہ کافر ہو جائیں گے. ہم سب کو لے کے وہاں پہنچے, اس نے خود کہا وہ رسول ہو, رسول کو شریک قرار دے رہا ہوں اپنی ولایت میں. اس لیے کہ پھر آیت کے مزاج پہ غور کریں, ایک ہی بار لفظ ولی آیا ہے, انما ولیکم اللہ وہ رسول ہو, بس ایک بیچ میں واو ہے. اگر دوبارہ بھی ولی آتا تو یہ سوچا جاتا کہ وہ پہلا لفظ ولی دوسری ڈیفینیشن رکھتا ہے, اور یہ دوسرا لفظ ولی یہ دوسری ڈیفینیشن رکھتا ہے, ہے نا؟ لفظ دو بار آئے گا تو ہو سکتا ہے کہ معنی میں کچھ فرق ہو جائے, لیکن اس نے ایک مرتبہ لفظ ولی کہا حصر کے ساتھ, حصر. انما, انما کی بحث سے واقف ہے, انما بس اور بس. اب حصر کی دو قسمیں ہیں, ایک حصر عقلی ہے اور ایک حصر استقرائی ہے. حصر عقلی یہ ہوتا ہے کہ عقل کہتی ہے کہ یہ چیز منحصر ہے اسی ایک میں, اور استقراء کا حکم یہ ہے, استقراء کہتے ہیں انڈکشن, انڈکٹیو میتھڈ جو لاجک میں ہے کہ ہم نے شمار کرنا شروع کیا اور اس کے بعد کسی نتیجے پر پہنچے. جتنے قسم کا بھی حصر ممکن ہو, ہر اعتبار سے یہاں حصر انما میں موجود ہے.
حصر عقلی بھی ہے حصر استقرائی بھی ہے. وضاحت کروں گا اگر کوئی طالب علم آ گیا تو گزارش کروں گا اس کی زبان میں گفتگو ہوگی پھر. لیکن اس وقت آپ یاد رکھیں کہ حصر کی جتنی قسمیں ہیں وہ سب یہاں پر مراد لی جا سکتی ہیں اور سب جمع ہیں. حصر عقلی بھی ہے حصر استقرائی بھی ہے. بس اور بس ولی تمہارا یعنی ولایت کو حصر کیا گیا ہے, ولایت کو منحصر قرار دیا گیا ہے اور اس کے بعد یہ ولایت جہاں جہاں گئی ہے اسے خود پروردگار نے ڈسکرائب کیا ہے. اسی لیے لفظ ولی ایک بار آیا اور اس کے بعد وہ رسول ہو بس ایک واؤ کے بعد رسول کا ذکر آیا اور اس کے بعد والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لانے والے ہیں. یہاں پر توجہ رکھیے گا, دیکھیں ایمان لانے والے ہیں کا ترجمہ عام طور پہ یہ کیا جاتا ہے کہ جیسے رسول نے ایمان پیش کیا اور کسی نے ایمان قبول کر لیا, ذہن میں یہی آتا ہے نا. میں کہتا ہوں پرانی لفظوں میں کبھی نئے معنی بھی ڈھونڈ لیا کیجئے. ایمان لانے کا دو مفہوم ہو سکتا ہے واضح جس میں کسی ابہام و اشکال کی گنجائش نہیں ہے. ایک ہے کہ رسول نے کلمہ سکھایا اور کلمہ پڑھ لیا انسان نے, اسے بھی کہا جائے گا ایمان لایا. اور ایک وہ ہے کہ جو حقیقت ایمان کو عرش سے لے کر نازل ہوا, اس کے لیے بھی کہا جائے گا جو ایمان لانے والے ہیں. اور فرمایا تو یہاں ہر ایمان لانے والا مراد نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ مسئلہ ولایت کا ہے, مسئلہ خدا اور رسول کے بعد بلا فصل کوئی مسئلہ حل ہونا ہے. اور جب خدا کی ولایت اور رسول کی ولایت کے بعد بلا فصل کسی کی ولایت کا تذکرہ ہو تو اس کا تو ذکر آ ہی نہیں سکتا جہاں کفر نے آ کر بہت بڑی فصل ڈال دی ہو. جہاں کفر اور شرک کا کوئی دور بھی گزر چکا ہو وہ مراد نہیں ہو سکتا کوئی دور بھی. اور اس اعتبار سے کہہ رہا ہوں کہ یہاں والذین آمنوا سے مراد وہ ذوات مقدسہ ہیں کہ جو دنیا میں آ کر کفر کے سابقے کے بعد ایمان نہیں لائیں بلکہ جو جوہر ایمان کو اپنے سینے میں لے کر دنیا میں آئیں. بلکہ یہ گزارش کروں کہ یہ وہ ایمان لانے والے ہیں کہ جن کا منتظر رہا رسول کہ پہلے ایمان کا جوہر آ تو جائے تاکہ میں دنیا کو بتا سکوں کہ ایمان کہتے کسے ہیں. اچھا آپ جتنے ایسے ہوں الذین جمع ہے, الذین جمع ہے, کچھ ایسی ہستیاں ہیں جو جوہر ایمان لے کر آئی ہیں جو پہلے سے جوہر ایمان رکھتا ہو اس سے دوبارہ کوئی کہے گا کہ ایمان لائیے؟ اب اسے ایک محسوس مثال دے دوں, آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ محسوس مثال دوں. میں اس وقت مجلس پڑھ رہا ہوں, ممبر پہ ہوں آپ کے سامنے, اور یہ جناب عقیل صاحب جو میرے ہم نام ہیں, خدا نہ خواستہ میری صفاحت اگر ان میں آ گئی تو یہ کھڑے ہو کر اور مائک لے کے پھر کہیں میں گزارش کرتا ہوں جناب مولانا صاحب سے کہ ممبر پہ تشریف لائیں اور مجلس پڑھیں, کیسا لگے گا؟ مثال سمجھ میں آئی؟ ارے میں ممبر پہ ہوں, میں مجلس پڑھ رہا ہوں اور پھر یہ کھڑے ہو کے کہیں کہ میں گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں, زیب ممبر ہوں, خطاب فرمائیں. رسول کے اطراف میں اگر کوئی ذات ایسی ہو کہ جو پہلے سے ایمان کے ممبر پر مشغول خطابت ہو تو کیا رسول کے لیے زیبا ہے کہ اس کو دعوت ایمان دیں؟ صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد.
آپ تاریخ کو پڑھ لیجئے، آپ تاریخ کو پڑھ لیجئے کہ جو پہلے سے موحد ہو، جو پہلے سے اپنے اشعار میں اور اپنے خطبات میں اللہ ہے، اللہ کا اور اس کی وحدانیت کا تذکرہ کرتا رہا ہو، اور جو رسول کی رسالت کا اعلان کرتا رہا ہو، اور جس نے گزشتہ انبیاء کی بھی تصدیق کی ہو، اور جس نے یہ نشاندہی کی ہو کہ الم تعلموا انا وجدنا محمدا نبیا کموسا خط فی اول الکتب، کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ ہم نے محمد کو ویسا ہی نبی پایا جیسا موسا تھا، اور ہم نے محمد کا تذکرہ پہلے آنے والی کتابوں میں پڑھا ہے، جو خدا پر بھی یقین کا اعلان کر رہا ہو، فرشتوں پر بھی یقین کا اعلان کر رہا ہو، اترنے والی کتابوں پر بھی ایمان کا اظہار کر رہا ہو، اس میں مصطفیٰ کے تذکرے کو پڑھ کے سنا رہا ہو، مصطفیٰ کی نبوت کا اعلان کر رہا ہو، آپ کہتے ہیں کہ مصطفیٰ نے ان کو کبھی ایمان کی دعوت کیوں نہ دی؟ غور فرمایا، ایک فقرہ اور سن لیجیے، ایک فقرہ اور، پہلے سے ایمان کا تذکرہ ہو رہا ہے، اور اس کے بعد بس اب گفتگو کو مختصر کرتا ہوں، لیکن ایک فقرہ اور سن لیجئے، سنتے جائیے گا، دوسرے جز کا کیا ترجمہ کریں گے آپ؟ تمہارا ولی اللہ ہے اور اللہ کا رسول، اور وہ ایمان لانے والے جو نماز قائم کرنے والے ہیں، ہے نا، جو نماز قائم کرنے والے ہیں، نماز پڑھنا جو ہماری زبان میں محاورہ ہے یہ بے معنی ہے، ہم نماز پڑھتے ہیں، ہمیں بچپن سے رٹا دی گئی ہے نماز، ہم ایک رٹا ہوا سبق پڑھتے ہیں، وہ کچھ اور ہستیاں تھیں جنہوں نے نماز قائم کی، نماز کا قائم کرنا ایک منزل ہی کچھ اور ہے، غور فرمایا آپ نے، اور اس کو بھی ایک محسوس مثال سے واضح کر دوں، توجہ برقرار رکھیے گا، محسوس مثال کیا ہے؟ ابھی میں نے زاکری کی مثال دی تھی، اب میں عزاداری کی مثال دے رہا ہوں، مجلس ہو رہی ہے یہاں پر، کچھ لوگ مجلس سن رہے ہیں، کوئی مجلس پڑھ رہا ہے، لیکن کچھ جوان ایسے ہیں جو نہ مجلس پڑھ رہے ہیں، نہ انہوں نے سوزخانی کی یہاں بیٹھ کر، نہ سلام پڑھا، نہ ذاکری کر رہے ہیں، نہ بیٹھ کے سن پا رہے ہیں، مگر وہ گردش میں تلایا پھر رہے ہیں، اور جو انہیں نظر آیا ایسا کہ جو مجلس عزا میں شریک ہونا چاہتا ہے، فوراً انہوں نے کہا ادھر مجلس ہو رہی ہے، یہاں چلے جائیے، مثال سمجھ میں آ رہی ہے آپ؟ یعنی وہ عزاداری کے اہتمام میں ہمتن مصروف ہیں، کسی میں ہمت ہے جو کہے کہ وہ عزادار نہیں ہے؟ کسی میں ہمت ہے جو کہے کہ وہ مجلس میں شریک نہیں ہے، مجلس برپا کرنے والے نہیں ہیں؟ وہی اصل مجلس برپا کرنے والے ہیں، جو بچے، جو جوان، جو خواتین، جو بزرگ دن بھر اہتمام کرتے ہیں اور مجلس کے وقت بھی اہتمام میں مشغول رہتے ہیں، نہ مجلس سن پاتے ہیں، نہ مجلس پڑھ پاتے ہیں، مگر ہم تن مصروف ہیں مجلس کے انتظام میں، ان کو بھی مجلس قائم کرنے والا کہا جائے گا، سن کے جائیے، ہماری آنکھوں نے ایک منظر دیکھا کہ مسجد الحرام میں، مکے میں پیغمبر نماز پڑھ رہے ہیں، ان کے پیچھے خدیجہ نماز پڑھ رہی ہیں، ان کے پیچھے کوئی اور مشغول ہے، اور ایک بزرگ ہے جو نماز میں شریک تو نہیں ہو رہا ہے مگر گھوم گھوم کے ان کی حفاظت کر رہا ہے، اور اپنے بیٹے سے کہہ رہا ہے جاؤ تم بھی نماز میں شریک ہو جاؤ، بتائیے یہ نماز قائم کرنے والا ہے کہ نہیں ہے؟ صلوات پڑھنے محمد و آل محمد، اللہ
مجھے معلوم ہے فقہ کی کتابیں کھل جائیں گی. کون سی نماز آپ نے بتا دی آج؟ ابو طالب علیہ السلام کیا مراد ہیں اور کوئی مراد نہیں ہے اس وقت جو میں گزارش کر رہا ہوں؟ حضرت ابو طالب مراد ہیں. یہ ایمان لانے والے بھی ہیں, یہ نماز کے قائم کرنے والے بھی ہیں. فرق ہے, ہر شخص کی نماز اس کی حیثیت کے مطابق ہوتی ہے. پوری فقہی ذمہ داری کے ساتھ گفتگو کروں گا. یہ نہ سمجھیے گا کہ فقہ کے حدود و قیود کو توڑ دوں گا. آج جو شکل ہے نماز کی, یہ ہمارے لیے واجب ہے. ہم اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے, ہم اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے. لیکن جس نے ہمیں نماز سکھائی ہے, اگر وہی نماز کے ارکان اجزاء میں یا شکل میں تبدیلی کر دے, یا کسی ایک کو بلا کر مخصوص کہ دیکھو تم اس طرح نماز پڑھا کرو, باقی سب دوسری طرح پڑھیں گے, اب کیا حکم ہے؟ فقہا کیا کہیں گے؟ میں مثال دے دوں. مسجد نبوی میں ایک شخص داخل ہوا. اس دور کا واقعہ ہے کہ جب نماز کے احکام تقریباً معین ہو چکے تھے اور اس نے نماز پڑھنا شروع کر دی. حضور نے اسے آواز دی. تمام مسلمانوں کی حدیث کی کتابوں میں موجود ہے. حضور نے آواز دی, انہوں نے حضور کی آواز پر آواز نہیں دی, نماز پڑھتے رہے. حضور نے دوبارہ آواز دی نام لے کر. اب حضور تو نام لے کر پکار لیتے تھے, میں ہر ایک کا نام نہیں لینا چاہتا ہوں. نام لے کر جناب پھر نماز پڑھتے رہے. اور جب نماز ختم ہوئی تو فرمایا, یا رسول اللہ میں نماز پڑھ رہا تھا. تو رسول اللہ نے معلوم ہے کیا کہا؟ تجھے نماز سکھائی کس نے آئے؟ اس جملے میں بہت بڑا سبق پوشیدہ ہے. یعنی تو تیرے فہم و فراست میں یہ بات نہ آئی کہ نماز کی حقیقت کیا ہے. اب میں جملہ عرض کر رہا ہوں, یاد رکھنا, نماز کی حقیقت جو کچھ بھی ہو مگر ایک جملے میں صرف یہ کہا جا سکتا ہے, نماز نام ہے, صلاۃ نام ہے, مصطفیٰ کی آواز پر آواز دینا. صلات کی حقیقت بس یہ ہے کہ مصطفیٰ کی آواز پر آواز دے دو. اور وہ نادان یہ سمجھ رہا تھا کہ ہم اطاعت خدا میں ہیں. اطاعت خدا میں ہیں. اطاعت خدا ہو ہی نہیں سکتی اگر اطاعت مصطفیٰ کو ٹھیس لگ جائے. اطاعت مصطفیٰ کو جہاں ٹھیس لگی, اطاعت خدا گئی. مثال دے دوں, اب ظاہر ہے کہ موسم کا مزاج بدل گیا ہے تو میں گفتگو کو تمام تمہید چھوڑ کر نتیجے سے قریب ہو جاؤں. جناب والا, آپ نے دیکھا کہ یہ شخص کہہ رہا تھا میں نماز پڑھ رہا ہوں, اور ایک منظر ہمیں اور نظر آیا کہ ایک اللہ کا ولی, اللہ کا بندہ جو کہتا تھا کہ میں تو مصطفیٰ کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں, وہ آیا بیٹھ گیا. حضور نے اپنا سر مبارک زانو پہ رکھ دیا. وقت گزرتا رہا, وقت گزرتا رہا. کوئی اور ہوتا فقیہ مجتہد واعظ تو دل ملاتا رہتا, کیا کروں نماز چھوٹی جا رہی ہے. یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ نماز کی حضور میں میں موجود ہوں.
یہ ہے حقیقت نماز, یہ ہے عین نماز, یہ ہے سرچشمہ نماز. جب میں اس کے حضور میں ہوں تو نماز کی کیا پرواہ ہے. اور کوئی فقیہ جاتا تو مشورہ بھی دیتا کہ ارے سو گئے ہیں بظاہر, دھیرے سے سر اٹھا کر یوں رکھ دیجئے, جا کے نماز تو پڑھ لیجئے, قضا ہو جائے گی. کوئی اذیت نہیں دینا ہے, نعوذ باللہ, کوئی تکلیف نہیں دینی ہے. آپ آہستہ سے سر ایسے رکھ دیجئے, نماز پڑھ لیجئے. یہ مولا کائنات ہیں, یہ صاحب خطاب سلونی ہیں, انہیں کون مسئلہ سکھائے گا فقہ کا یا عرفان کا. بیٹھے ہوئے اطمینان سے بیٹھے ہوئے. اچھا ایک جملہ اور سمجھیے, واقعات تو سب آپ کے سنے ہوئے ہیں, اسی میں جہتیں نکلتی ہیں. سنیے, کوئی اور ہوتا تو پھر بھی خوف کرتا کہ ٹھیک ہے یہ ہے, مگر اللہ کی اطاعت تو نہیں ہو پا رہی ہے, گناہ نماز قضا ہو گئی, اطاعت خدا نہیں ہو پائی نا. بندہ یہی سوچتا, رسول کی جو آنکھ کھلی تو رسول نے جملہ کیا کہا, پروردگار تجھے علم ہے, تو گواہ ہے کہ علی تیری اور تیرے رسول کی اطاعت میں تھا. اور فرمایا رسول کا یہ جملہ اور کسے خود نہیں کہہ رہے ہیں, پروردگار تو گواہ ہے. عام مجتہد و فقیہ, عام وائز سمجھتا کہ اطاعت تو, اور حضور فرما رہے ہیں کہ پروردگار تو گواہ ہے کہ علی تیری اور تیرے رسول کی اطاعت میں تھا. جو حقیقت نماز کو اتنا پہچانتا ہو, جو اس قدر اطاعت خدا اور رسول کر سکتا ہو, اسی کے لیے خدا نظام ولایت کا تصرف کر کے سورج کو مغرب سے پلٹا کے دکھاتا ہے کہ دیکھو ولایت الہیہ کسے کہتے ہیں. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. ہر شخص کے لیے نہیں پلٹ سکتا سورج, لیکن ہاں سورج پلٹتا ہے. یہ نظام جو ہے کائنات کا, یہ ہے ولایت مطلقہ خدا کی. ولایت کی دو قسمیں ہیں, تکوینی اور تشریعی. اس بات گزارش کرنا تھا تمہید میں, مگر اب کل تشریح ہوگی کچھ انشاءاللہ, کہ ولایت تکوینی کیا ہے, یعنی جس ولایت کے ذریعے سے کائنات بنی ہوئی ہے. تکوین یعنی بنانا, تو کائنات کو ایک خاص ڈھب پہ بنا دیا ہے خدا نے کہ مشرق سے سورج نکلتا ہے. لیکن آپ سمجھیں, مشرق سے سورج نکلتا ہے یعنی سورج مشرق کا پابند ہے, یا مشرق کہتے ہر اس جگہ کو ہیں جہاں سے بھی سورج طلوع ہو جائے. جہاں سے سورج طلوع ہو جائے گا اسی کو مشرق کہا جائے گا. سورج مشرق کا پابند اور محتاج نہیں ہے. آفاق دنیا یکساں ہیں اور مشرق ہونے کا اعزاز ہر اس گوشے افق کائنات کو مل سکتا ہے جہاں سے سورج طلوع ہو جائے. تو پروردگار نے مغرب کو مشرق بنا دیا. کیوں بنایا؟ کمال اطاعت مرتضوی کے صدقے میں. تو بہرحال بات نماز سے چلی تھی, اور گزارش کیا کر رہا تھا کہ ہر شخص کی تکلیف کبھی کبھی علیحدہ معین ہوتی ہے. جس وقت وہ شخص نماز پڑھ رہا تھا, اگر حضور آواز دے رہے تھے فوراً پلٹ کے کہتا سرکار کیا حکم ہے, اس کی نماز ہو گئی تھی, نماز ہو گئی تھی اس کی. حضور خود گواہی دیتے, پروردگار یہ تیری اطاعت میں ہے, تیرے رسول کی اطاعت میں ہے. غور فرمایا آپ نے, غور فرمایا. اچھا اب اگر تمام امت کے لیے تو یہ نہیں ہے, اب حضور نہیں تشریف رکھتے ہیں, اب ہر شخص کے لیے نماز کی ایک شکل معین ہے, لیکن اعلان اسلام اور تعیین صورت صلات سے پہلے جو شکل نماز کی بنی, جو صورت نماز کی بنی, اس سے پہلے اگر حضور نے کسی کو خود ہی حکم دے دیا ہو
یا خدا نے حکم دے رکھا ہو. خدا نے حکم دے رکھا ہو کہ تم کو ان کی حفاظت کرنی ہے اور ان کو میرا حکم پہنچانا ہے. اب ایک شخص پوری زندگی خدا کے حکم کی پابندی میں حفاظت کا کام کر رہا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اس نے نماز نہیں پڑھی, اس نے زکوٰۃ نہیں دی, وہ ایمان نہیں لایا. یہ سب بحثیں بے معرفتی کے سبب سے ہیں, ورنہ ذات ابو طالب وہ ذات ہے جس کو پروردگار نے اپنے نظام ولایت کا حصہ دار بنایا ہے. اور اسی لیے میں کہا کرتا ہوں یہ جملہ کہ ہم علی کو صرف ولی نہیں کہتے, علی ابن ولی, ابن ولی کا نام ہے. علی صرف تنہا وصی نہیں ہے, علی وصی ابن وصی کا نام ہے. یہ وصی مصطفیٰ ہیں اور وہ وصی عبد المطلب ہیں, وہ وصی عبد المطلب ہیں. بہرحال ایک نظام ہے ولایت کا اور اس نظام کو کوئی روک نہیں سکتا. یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہے گا چاہے حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو جائیں. اعلان ولایت ہوتا رہے گا, کار امامت آگے بڑھتا رہے گا چاہے کسی امام کو زنجیروں میں جکڑ دیا جائے, چاہے اسیر کر لیا جائے, چاہے قید کر لیا جائے, لیکن سلسلہ امامت و ہدایت کا جاری رہے گا. کس انداز سے جاری رہے گا؟ میں نے کل گزارش کی تھی نا, آج غالباً 20 محرم ہو گئی ہے, قافلہ شام کی راہوں میں ہے, مگر مجھے دو واقعے یاد آ رہے ہیں کہ عجب انداز سے امام وقت نے فریضہ امامت کو ادا کیا ہے, عجب انداز سے ادا کیا ہے. فرماتے ہیں تاریخ میں یہ واقعہ موجود ہے, صبر تو دیکھیے, حلم تو دیکھیے, کرم تو دیکھیے, لطف تو دیکھیے, یہ سب صفات باری تعالی ہیں جو ایک امام معصوم میں موجود ہیں. شام کے بازار سے گزر رہے ہیں اور شامی تہذیب کا پروردہ ایک شقی آگے بڑھتا ہے اور وہ کہتا ہے نعوذ باللہ, عجب سوال ہے پسر طلحہ کا. مستند تاریخوں میں یہ واقعہ موجود ہے. لیکن میں اکثر یہ جملہ کہتا ہوں اور اس کو سمجھیں کہ تیر و تبر کے زخم اتنی اہمیت نہیں رکھتے اہل بیت کے لیے جتنا ان کی شان میں گستاخانہ جملہ کہا گیا ہے. جو جملے کہے گئے ہیں, جو خلاف رتبہ باتیں کہی گئی ہیں, ان جملوں کو اور ان باتوں کو اگر آپ تصور کریں تو قیامت تک دل کا زخم بھر نہیں سکتا. آگے بڑھتا ہے اور کہتا ہے کہ اے علی ابن الحسین, یہ بتاؤ کون جیتا کون ہارا؟ اور انتہائی صبر کے ساتھ جناب سید سجاد فرماتے ہیں پسر طلحہ چند لمحے توقف کر لے, ابھی منارے سے آواز اذان بلند ہوگی اور اعلان ہو جائے گا کہ کون جیتا کون ہارا. یہ کار ہدایت ہے, یہ کار امامت ہے. یہ اعلان ہو رہا ہے کہ جنگ کربلا کا موضوع کیا تھا, یہ اعلان ہو رہا ہے کہ جنگ کربلا کا مقصد کیا تھا, ہدف کیا تھا, بیعت طلب کرنے والا کیا چاہتا تھا. بیعت طلب کرنے والا کلمہ لا الہ الا اللہ مٹانا چاہتا تھا, بیعت طلب کرنے والا کلمہ محمد الرسول اللہ کو مٹانا چاہتا تھا. اسی لیے آواز اذان کی طرف اشارہ کیا ہے کہ ابھی صدائے تکبیر بلند ہوگی, ابھی اشہد ان لا الہ الا اللہ کہا جائے گا, ابھی اشہد ان محمد الرسول اللہ کہا جائے گا, اعلان ہو جائے گا کہ کون جیتا کون ہارا. کارما ذرا اور آگے بڑھا, اب ایک اور مرد شقی ہے, لیکن اتنا شقی نہیں ہے, نادان ہے, جاہل ہے, بوڑھا ہے, شام کی تہذیب کا پروردہ ہے. آگے بڑھا, عجیب گستاخانہ جملہ کہا ہے, عجیب گستاخانہ جملہ کہا ہے. میرے مولا سے کہتا ہے خدا کا شکر ہے جس نے تمہیں یہ اسارت کے دن دکھائے. خدا کا شکر ہے جس نے تمہیں نعوذ باللہ ذلیل و رسوا کیا. سید سجاد نے یہ جملے سنے, تحمل فرمایا اور پورے تحمل کے ساتھ ایک جملہ کہا. یہ بالکل سیرت پیغمبر کو نظر میں رکھیے,
کہ پیغمبر کی راہوں میں کانٹے بچھائے جا رہے ہیں, پیغمبر کے سر مبارک پر کوڑا کرکٹ ڈالا جا رہا ہے, مگر تحمل کے ساتھ تبلیغ فرما رہے ہیں. یہاں بھی یہی صورت ہے, اذیت دی جا رہی ہے مگر تحمل کے ساتھ فرما رہے ہیں. تو نے قرآن پڑھا ہے, اور وہ جواب جو دیتا ہے وہ جواب بھی کسی نو کے نیزہ کے زخم کاری سے کم نہیں ہے. کہتا ہے ہاں میں نے قرآن پڑھا ہے, مگر تمہارا قرآن سے کیا رشتہ ہے. دوسرا جملہ فرمایا امام نے, تو نے قرآن میں آیت تطہیر پڑھی ہے؟ امام فرماتے ہیں تو نے قرآن مجید میں آیت تطہیر پڑھی ہے؟ وہ جواب میں کہتا ہے ہم نے آیت تطہیر پڑھی ہے, مگر تمہارا آیت تطہیر سے کیا تعلق ہے؟ امام پھر فرماتے ہیں کہ تو نے آیت مودت کی تلاوت کی ہے؟ اور وہ ہر سوال پہ یہی جواب دیتا ہے ہم نے آیت مودت کی تلاوت کی ہے, مگر تمہارا آیت مودت سے کیا رشتہ ہے؟ امام نے چند آیتوں کا حوالہ دیا, اور اس کے بعد جب ہر آیت کے حوالے پہ کہتا رہا تمہارا کیا تعلق ہے, تو اب زبان معصوم کی تاثیر دیکھیے. بس ایک مرتبہ آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور انتہائی متانت سے کہا, خدا کی قسم وہ ہم ہی تو ہیں جن کو قرآن نے اہل بیت کہا ہے, جن کی مودت کو واجب قرار دیا ہے, جن کا حق ادا کرنے کی تلقین کی ہے. بس یہ جملہ سننا تھا کہ اس نے امامہ سر سے اتارا اور امام کے قدموں پہ رکھ دیا. معاف فرمائے, مجھے نہیں معلوم تھا کہ آپ فرزند رسول ہیں. ہمیں تو یہ بتایا گیا تھا, ہمیں تو یہ تعلیم دی گئی تھی کہ رسول کا کوئی رشتہ دار مدینے میں نہیں ہے, سارے رشتہ دار بس یہی ہیں جو شام میں رہتے ہیں. ہمیں نہیں معلوم تھا کہ آپ اولاد رسول ہیں, اہل بیت رسول میں سے ہیں. کارواں آگے بڑھ گیا, یہ کارواں صرف اسیروں کا آگے نہیں بڑھا, ہدایت کا کارواں آگے بڑھا ہے. لیکن اب اس کے آگے جو کارواں بڑھا ہے تو عزیزو اب بہت سخت مقام ہے. اب شام کے بازار کو عجب انداز سے سجایا گیا ہے, درویا آئینہ بندی کی گئی ہے, درویا آئینہ بندی کی گئی ہے, قد آدم آئینے لگائے گئے ہیں, اور اس لیے لگائے گئے ہیں تاکہ اہل بیت کی اسیر خواتین, بے ردا خواتین جو درویا کھڑے ہوئے ہیں وہ براہ راست تماشا کریں گے, لیکن جو فاصلے پر ہیں وہ ان کے کھلے ہوئے سروں کو آئینے میں دیکھیں گے. سات دروازے ہیں, ساتوں دروازوں کو شہر کے سجا گیا ہے, ہر دروازے سے گزارا جا رہا ہے, اور یہ بیویاں ہر دروازے سے گزرتی ہیں اور ایک آہ سرد بھرتی ہیں, پروردگار کو گواہ کرتی ہیں, پروردگار ظالموں کے ظلم پہ گواہ رہنا اور ہمارے صبر پر بھی گواہ رہنا, اور ہم تیری طرف سے ہر آزمائش پر شکر کے ساتھ قدم آگے بڑھا رہے ہیں. مگر عزیزو ایک منزل وہ بھی آئی ہے جب ساتویں دروازے سے قافلہ گزرا ہے, اور اب منزل یہ ہے کہ دربار شام میں داخل ہونا ہے. تو زینب کبریٰ نے ایک مرتبہ سید سجاد کو بلایا اور کہا, بیٹا اب میری جانب سے ایک بار پھر التماس کر لو, دشمنے سے کہو کہ دربار میں یہودی بھی ہیں, عیسائی بھی ہیں, کافر بھی ہیں, دنیا بھر کے سفرا ہوں گے دربار میں, ہم دنگے سار اس کیفیت میں دربار میں نہیں جانا چاہتے, اب کم سے کم چادریں فراہم کر دی جائیں. سید سجاد نے درخواست کی, جواب میں نفی کا جواب ملا, نہیں چادریں نہیں ملیں گی, اسی طرح دربار میں داخل ہونا ہوگا. اجرکم علی اللہ, بیوی نے جواب سنا اور ایک مرتبہ حمیت اور غیرت کو جوش آیا. اب بیوی نے ایک عجب انداز اختیار کیا, بہن ام کلثوم سے خطاب کیا, رباب سے خطاب کیا, قافلے کی دوسری بیویوں سے خطاب کیا, بچوں سے خطاب کیا کہ اب زینب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی ہو تم اٹھاتی ہے تم سب آمین کہو. جناب زینب نے یہ جملہ ارشاد فرمایا, سید سجاد نے سنا اور سنتے ہی ایک مرتبہ زنجیروں کو سنبھالے ہوئے آگے بڑھے, اور آگے بڑھنے کے بعد کہا, پھوپھی اماں حفظ مراتب کے ساتھ گزارش ہے, پھوپھی اماں آپ کو بد دعا کا حق ضرور حاصل ہے, میں منع نہیں کر سکتا, مگر ذرا بابا کے سر مبارک کی طرف تو دیکھ لیں. زینب نے سر حسین کو دیکھا, آنکھوں سے آنسو جاری تھے. ایک مرتبہ بی بی سمجھ گئی کہ مصلحت امامت کیا ہے. بی بی نے ایک جملہ کہا, بھیا
اگر یہ امتحان بھی منظور ہے تو بہن اسی طرح دربار میں داخل ہو جائے گی. انا للہ و انا الیہ راجعون رضاً بقضائہ و تسلیماً لامرہ. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. معبود ہمارے اشک عزا کو قبول فرما لے. پروردگار ہمارے دلوں میں نور توحید فروزاں فرما. پروردگار ہمیں اپنے بنائے ہوئے وسائل سے کبھی جدا نہ کرنا. پروردگار ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے. معبود ولی عصر و سلطان زمان کو اذن ظہور عطا فرما کہ ہم ان کے ہم رکاب دشمنان دین اور دشمنان انسانیت سے جنگ و جہاد کر سکیں.